प्रोग्राम मध्य मुकाबले में खुश आमदेद। मैं हूं रबिया एहसन और मेरे साथ मौजूद है रऊफ क्लासरा। और आज के प्रोग्राम में जिन टॉपिक्स पे हम बात करेंगे उसमें सबसे पहले आर्मी चीफ तैनाती मामला। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अगले 48 घंटों में मामला हल होने की पेशगोई कर दी। वफाकी काबीना का हंगामी इजलास 24 नवंबर को तलब। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की वज़ीर आज़म हाउस में शहबाज शरीफ से मुलाकात। पावरफुल सर्कल की अहम बैठक। मामलात किसी नहज तक ना पहुंच सके। मुल्क में अहम तरीन तैनाती पर कंफ्यूजन और मुतज़ाद इतलात के पस पर्दा वजूहात क्या हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे लॉन्ग मार्च की पिंडी आमद का मामला। इंतजामिया ने पीटीआई को धरने का मकाम तब्दील करने की तजवीज़ दे दी। खान की जारहाना रवैये की जगह मानी खेज खामोशी ने अफवाहों को जन्म दे दिया। इमरान खान 26 नवंबर के जलसे के बाद आगे क्या लाएअमल अपना सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे असासा जात केस। वजीर खजाना इसहाक डार के खिलाफ ट्रायल खत्म। एहतसाब अदालत ने असासा जात केस रेफरेंस नैब को वापस भेज दिया। ये तमाम टॉपिक्स हैं जिस पर आज बात करेंगे और हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं आज के प्रोग्राम में कामरान यूसुफ, सीनियर सहाफ़ी हैं। उनको वेलकम करेंगे शो पे। अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब। अस्सलाम वालेकुम कामरान यूसुफ साहब, आपको आवाज़ आ रही है? जी जी, मुझे बिल्कुल आवाज़ आ रही है आपकी। अच्छा कामरान यूसुफ साहब, आज आपको पता है जिस तरह से तमाम जगह पे जो एक ही बात हो रही है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है वो दिस इम्पॉर्टेंट अपॉइंटमेंट। अब इसमें आज 22 तारीख हो गई है और इत्तलात ये हैं कि अभी तक समरी जो है वो नहीं आई। अगर ये समरी, एक तो ये बताएगा कि आनी कितनी ज़रूरी है इस वक्त एट दिस पॉइंट इन टाइम, और अगर ये नहीं आती तो इसका कानूनी पहलू क्या है, किस तरीके से चीज़ें आगे प्रोसीड करेंगी? आई थिंक इसके दो एस्पेक्ट हैं। एक, इस पे दो व्यू हैं। देखें, समरी जो आती है, मेरी जो कुछ रिटायर्ड डिप्लोमेट से ब्यूरोक्रेट से बात हुई है, वो कहते हैं कि समरी को वैसे मैंडेटरी नहीं होती। ये एक कन्वेंशन है, रिवायत है कि एक एनेबलिंग स्टेप होता है प्राइम मिनिस्टर के लिए कि जब कोई वो डिसीजन इस तरह करते हैं, इस तरह की तैनाती करते हैं। तो इसमें एक ओपिनियन ये है कि अगर समरी नहीं भी आती तो इवन प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, तो उनके पास इख्तियार है, वो एडवाइस जारी कर सकते हैं और उसमें अगर जिसको भी आर्मी चीफ तैनात करना चाहें तो वो आर्मी चीफ तैनात कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो दूसरा व्यू है, एक साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो इन मामलात को डील करते रहे हैं, उनका ख्याल है कि इवन के ये बेशक प्रैक्टिस भी है या कन्वेंशन भी है, इस केस के अंदर क्योंकि बहुत अहम तैनाती है, बगैर समरी के ये तैनाती नहीं हो सकती। अगर करेंगे तो बहुत सी उसमें लीगल कॉम्प्लिकेशन आ सकती हैं। तो इस लिहाज से एक प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए और एक प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करने के लिए आई थिंक इट इज इम्पोर्टेंट कि समरी आए। अगर समरी के बगैर होगा तो इसका मतलब ये है कि डिफेंस मिनिस्ट्री या जीएचक्यू, उनकी उसमें मर्जी और मंशा शामिल नहीं है। और पाकिस्तान का जो आपको पता है कि हिस्टोरिकली एक सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के तनाजुर में देखे तो फिर जाहिर है कि वो एक क्राइसिस होगा। अच्छा कामरान साहब, आपने ये कहा है कि ये एक लीगल एस्पेक्ट से ये चीज़ जो है वो ठीक नहीं होगी, ये सिर्फ कंट्रोवर्शियल होगी क्योंकि अगर वफाकी काबीना जो है वो इसको एंडोर्स कर देती है, कंसेंसस हो जाता है एक नाम के ऊपर, तो फिर कहाँ पे लीगल जो मेथड्स हैं वो स्टैंड करते हैं, या किस किस्म का इसके ऊपर आ सकता है रिएक्शन, या किस किस्म की लीगल कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं? देखिए, जो मैंने जो कहा ना कि इसमें अगर गवर्नमेंट के पास बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर के पास इख्तियार है, जैसे आप कह रहे हैं कि काबीना से अप्रूव करवा के प्राइम मिनिस्टर डिसीजन ले सकते हैं, उसमें कोई कानूनी शायद कबाहत नहीं है। लेकिन क्योंकि एक प्रैक्टिस है, इतनी अहम तैनाती है, तो इसको बेस बना के ये मुमकिन है कि इसको अदालत में चैलेंज कर दिया जाए। और दूसरा, जब इतनी आम तैनाती हो रही है और जीएचक्यू जब ऑन बोर्ड नहीं होगा तो डेफिनेटली एक बहुत बड़ी ये कंट्रोवर्सी होगी। लेकिन आई थिंक ये तो ज़ाहिर है कि एकेडमिक डिस्कशन भी है और जो ओवरऑल इसके अंदर भी एक बहुत से सवालात उठाए जा रहे हैं कि ये गवर्नमेंट की तरफ से भी मेरे ख्याल में थोड़ी सी नालायकी है, या आई डोंट नो कि उनके दिमाग में क्या चल रहा था। प्राइम मिनिस्टर ने जो कल खत लिखा वो 2 हफ्ते पहले भी लिख सकते थे, उनको नहीं पता था कि ये तैनाती होनी है। क्यों एट द 11th आवर उन्होंने वो समरी मांगी, या इससे पहले उन्होंने समरी के लिए कहा तो उनको समरी नहीं दी गई, वो एक अलग बात है। तो इसमें मेरे ख्याल में 2013-2016 में जो प्रोसेस को फॉलो किया गया था, इस दफा शायद उस प्रोसेस को उस तरह से फॉलो नहीं किया गया, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा ये कंफ्यूजन है। और उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि जो कहा जा रहा है कि शायद डेडलॉक है, नाम के ऊपर डेडलॉक है। गवर्नमेंट किसी और को अपॉइंट करना चाहती है आर्मी चीफ, जबकि जो जीएचक्यू का नुक्ता नजर है वो कुछ और है। तो शायद ये उसकी बहुत बड़ी वजह है कि सारे प्रोसेस में भी आपको एक डिले नजर आ रहा है। अच्छा कामरान, आपने बड़ा, आप बताओ, यू आर वन ऑफ द बेस्ट रिपोर्टर्स हैं, डिफेंस के इश्यूज को कवर भी करते हैं, वी लॉग्स भी करते हैं, स्टोरीज भी करते हैं, नो डाउट।
आपने बड़ी एक अभी अहम बात की है कि ये प्रोसेस पहले भी शुरू हो सकता था, अभी क्यों किया गया और अभी बिल्कुल एट द निक ऑफ टाइम जो है हो रहा है। मेरी इतला ये है, आपकी भी क्योंकि बहुत सारे सोर्सेज हैं, कि 27 अक्टूबर को कहा गया था इसको डिफेंस मिनिस्ट्री को कि आप हमें समरी भेजें, नाम भेजें। नवाज शरीफ साहब ये चाहते थे कि 1 नवंबर को ये यहाँ से रिकमेंडेशन जो है प्रेसिडेंट को चली जानी चाहिए प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, कि वो जिसको भी चीफ उन्होंने लगाना था, जो फैसला लंदन में किया था, ताकि अगर 24 दिन के लिए इमरान खान साहब या उनकी पार्टी या उनके सदर अगर बैठ भी जाते हैं तो 24 नवंबर तक हमारा प्रोसेस पूरा होगा और 25 वाले दिन हम अपनी तरफ से नोटिफाई कर देंगे। लेकिन GHQ की तरफ से या डिफेंस मिनिस्ट्री से कहा गया कि अभी ये प्रोसेस हम इनिशिएट नहीं करेंगे क्योंकि 19 नवंबर के बाद करेंगे। उसकी रीज़न आपको भी पता होगी कि उस वक्त उसमें थे जो उसमें जनरल वसीम अशरफ साहब जो हैं वो रिटायर हो रहे थे, लिहाजा ये इनको जवाब दिया गया था कि जनाब कि हम आपको अभी नहीं भेजेंगे, 19 के बाद भेजेंगे। अब 19 भी गुजर गई, आज 22 भी गुजर गई और बाकी ये डेडलॉक आप बता रहे हैं, तो आपकी क्या इन्फॉर्मेशन है? ये मेरी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपसे शेयर किया। आपने बड़ा इंतहाई अहम सवाल उठाया कि आखिरी दिन में 3 दिनों में क्यों समरी मांगी गई, कल ही क्यों मांगी गई, तो मेरी ये इतला थी सर। देखें, ये जो आप बात कह रहे हैं इसमें एक मैं चीज वजाहत कर दूं कि लोगों को शायद एक मिसपरसेप्शन है कि 19 नवंबर को जो एक आखिरी लेफ्टिनेंट जनरल वसीम अशरफ रिटायर हुए, तो शायद उससे पहले अगर समरी मूव होती तो जो सीनियरिटी लिस्ट है वो शायद कुछ और होती। ये मिसपरसेप्शन ये ठीक नहीं है, क्योंकि जो सीनियरिटी जो डिटरमिन होती है एट द टाइम ऑफ जब 4 स्टार की कोई वैकेंसी खाली होती है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता था अगर ये 2 माह पहले भी समरी मूव होती, तो जो आज सीनियरिटी लिस्ट है वो वही सीनियरिटी लिस्ट रहती। तो ये एक थोड़ी सी लोगों में कंफ्यूजन है, इससे इसका कोई ताल्लुक नहीं है। ये 30 दिन पहले भी समरी मंगवा सकते थे, 20 दिन पहले भी मंगवा सकते थे, 19 नवंबर को इंतजार करने की इनको जरूरत नहीं थी। जो मेरा मानना है, आई थिंक इसके अंदर 2 पहलू हैं कि 2013 और 2016 में कोई 35-40 रोज पहले समरी आ गई थी। ये आप चेक कर सकते हैं, जो उस वक्त लोग डील कर रहे थे, मेरी उनसे बात हुई थी। इस दफा ना आने का मतलब ये है, उसकी 2 वजूहत हैं। एक डिफरेंस, दूसरा शायद आज से कुछ दिन पहले तक या कुछ 2 हफ्तों पहले तक ये डिसाइड नहीं हुआ था कि मौजूदा आर्मी चीफ क्या रिटायर होंगे या ये एक्सटेंशन इनको दी जा रही है। एक इसकी बहुत बड़ी वजह ये भी है। अब जो दूसरा आप बात कर रहे हैं कि समरी बाकी जो मंगवाने का, मुझे ये भी चीज समझ नहीं आई कि खत क्यों लिखा है। अगर समरी वज़ीर-ए-आज़म मंगवाना चाहें, वो वज़ीर-ए-आज़म है, कुछ चपरासी तो नहीं है, वो डायरेक्ट करते हैं। वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी को कहते हैं कि आप डिफेंस सेक्रेटरी को कहें कि जी समरी, वर्बली कहते, फोन करते कि समरी लेके आए, तो 1 घंटे में समरी वो आ सकती थी, कल ही आ सकती थी। अब ये समरी पहुंच गई है, GHQ को पता चल गया है, ये हो गया, वो हो गया है। ये इस चीज की रिफ्लेक्शन है जो मेरी भी लोगों से बात हुई, क्लियरली ऑल इज नॉट वेल। लेकिन ये मेरे ख्याल में आज दिन तक की बात थी। कुछ ऐसी खबरें भी अब आ रही हैं, मतलब उसकी तस्दीक होना ज़ाहिर है कि बाकी है। कुछ मुलाकातें, कुछ मीटिंग्स हुई हैं, उसमें कुछ इंडिकेशन आ रही है कि शायद बर्फ पिघली है और उसमें ये इम्कान मौजूद है कि एट द एंड ऑफ द डे, मैं भी कॉशियसली आपको ये कह रहा हूँ, एट द एंड ऑफ द डे हो सकता है कि गवर्नमेंट जो है वो प्रिवेल कर जाए इस दफा। अच्छा, मतलब जो मोस्ट सीनियर जिसको लगाना चाह रहे हैं आप ये कह रहे हैं, क्योंकि उनका तो एक स्टांस है नवाज शरीफ साहब का, या लंदन में जो उन्होंने बैठक वगैरह की थी कि जो मोस्ट सीनियर है वही लगाया जाए। अच्छा, दूसरी बात, चले मान लिया वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने समरी नहीं मंगवाई, अगरचे उन्होंने कहा था, जो मेरी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने शेयर किया आपके साथ, आपकी ज़्यादा एक अच्छी इन्फॉर्मेशन होगी, चलो इन्होंने तो नहीं भेजी, तो वो डिफेंस मिनिस्ट्री भी तो भेज सकती थी ना। उन्हें भी तो पता है कि हमारे चीफ की सीट खाली हो रही है, वहाँ से उस ISPR का वो आ चुका है, उसका ट्वीट आ चुका है, जनरल बाजवा साहब जो हैं उन्होंने अलविदाई मुलाकातों का वो सिलसिला शुरू हो गया था, तो वो भी तो भेज सकते थे, अक्टूबर में समरी भेज सकते थे। उन्हें क्या ज़रूरत पड़ी थी कि बिल्कुल आखिरी दिनों तक आके ये पूरा क्राइसिस, इतनी खबरें, स्टोरीज, शोज़, और पूरी दुनिया में पाकिस्तान एक तरह का वो बनकर रह जाएगा, मतलब लोग उस पर क्या कहें कि प्रोग्राम हो रहे हैं पूरी दुनिया में हो रहे हैं कि पाकिस्तान का आर्मी चीफ का फैसला नहीं हो रहा। सो ये समरी वो भी तो भेज सकते थे ताकि उनके चीफ जो है कंट्रोवर्शियल ना हो, उनका इदारा डिबेट में ना आए, क्वेश्चन में ना आए। वहां से क्यों नहीं भेजेगी सर? ये आपका ख्याल है कि वही एक्सटेंशन वाला मसला था? ये बिल्कुल आपने बड़ी जबरदस्त बात की है, और एग्जैक्टली मेरी कुछ लोगों से बात हो रही थी रेलेवेंट, उन्होंने ये कहा है कि उनको इस चीज पे भी एतराज था कि जो प्राइम मिनिस्टर ने खत लिखा है, उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट के अंदर इस वक्त दर्जनों डिपार्टमेंट्स हैं, दर्जनों डिविजन्स हैं, हर रोज कोई तैनाती, कोई तकर्री, कोई रिटायरमेंट होती रहती है। क्या वज़ीर-ए-आज़म जो है कि हर केस के अंदर वो खत लिखते हैं? बिल्कुल ऐसा नहीं है। हर डिवीजन, हर डिपार्टमेंट, उसको ये पता होता है कि फलां डेट को फलां वैकेंसी खाली हो रही है, वो प्रोसेस उस डिवीजन, उस डिपार्टमेंट का काम है। इस मामले में आई थिंक ये डिफेंस जो मिनिस्ट्री है या जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं, वो डेफिनेटली इसमें उन पर इल्जाम आयद होता है कि अगर प्राइम मिनिस्टर समरी ना भी मांगे, उनको तो अच्छी तरह से पता है ना, पूरी दुनिया को पता है कि 27 नवंबर को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ रिटायर हो रहे हैं, 29 नवंबर को आर्मी चीफ रिटायर हो रहे हैं, तो आप एंटिसिपेट करते हैं ना। तो उसके लिए अगर प्राइम मिनिस्टर नहीं भी मांगता तो वो प्रोसेस
جاری رہنا چاہیے تھا اور وہ سمری خود ہی موصول ہو جانی چاہیے تھی پرائم منسٹر آفس کو، وہ نہیں ہوئی. دس آلسو شوز کہ ہماری جو اسٹیٹ ہے، جو گورننس کا ماڈل ہے، کتنا ڈس فنکشنل ہو چکا ہے. اچھا کامران، جی. آپ نے جو کیونکہ اتنے بڑے عرصے سے آپ اس کو کور کر رہے ہیں، ڈیفنس کی سٹوریز بہت ساری، بعض دفعہ مشکل میں بھی گھرے ہیں، مجھے پتہ ہے آپ نے تکلیفیں بھی دیکھی ہیں، تو یہ ہر دفعہ اس لیے یہ ڈیفنس سیکرٹری جو لگایا جاتا ہے ریٹائرڈ جنرل کو لایا جاتا ہے اور وہ اس کی مطلب راول پنڈی کی جو نامینی ہوتا ہے اسی کو لگایا جاتا ہے، اور سم ٹائم تو بڑے قریبی لوگ جو ہوتے ہیں اس کے سرونگ چیف کے ان کو لگایا جاتا ہے. ہم نے اس وقت بھی دیکھا تھا، آپ کو یاد ہوگا جب جنرل افتخار علی خان صاحب تھے 12 اکتوبر کو، تو انہوں نے بھی یہی کہا جاتا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کے شاید آرڈرز پہ انہوں نے امپلیمنٹیشن نہیں کی تھی. وہ چودھری نثار علی خان صاحب کے جو بھائی تھے انہوں نے نوٹیفیکیشن نہیں نکالا تھا ان کا اسی طریقے سے. تو اس وقت جو وزیر اعظم جو ہے یہ سویلینز کیوں مطلب ڈیفنس سیکرٹری نہیں لگ سکتا؟ یہ کیوں ان کے دباؤ میں آ کے اس میں ملٹری سائڈ سے ریٹائر جنرل لے کر آتے ہیں؟ کال کو یہ مسئلے ہوتے ہیں جو ابھی ان کو ہو رہے ہیں، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ہوتے رہے کہ وہ ان کے کہنے پہ سمری نہیں بھیجتے، وہ جب تک وہاں سے ان کو وہ نہ کلیئرنس نہ آئے. یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا ایک ایشو ہے کہ آپ ایک ریٹائرڈ جرنیل کو ڈیفنس سیکرٹری لگاتے ہیں. ایک دفعہ غالباً حالیہ سالوں میں نرگس سیٹھی جب یوسف رضا گیلانی غالباً پرائم منسٹر تھے تو ایک دفعہ شاید وہ سویلین تھیں جو ڈیفنس سیکرٹری رہی ہیں. اس کے بعد سے ہمیشہ ریٹائرڈ جرنیل ہوتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے، لیٹس ایکسیپٹ دا فیکٹ کہ جو ریٹائرڈ جرنیل ہوگا اس کی لائلٹی جو ہے ود دی انسٹیٹیوشن ہوگی، ناٹ نیسسریلی ود دا سویلین گورنمنٹ. اور اس کے اندر ایک اور بھی پرابلم میں کسی اور سے بھی ڈسکس کر رہا تھا. ادروائز آپ کو پتا ہے میرے خیال میں سپریم کورٹ کی اس میں رولنگ بھی ہے کہ جتنی جو سینکشنڈ پوزیشنز ہیں، سینکشنڈ، اس پہ کوئی کانٹریکٹ پہ بندہ لگ نہیں سکتا، اس پہ پراپر جو سول سرونٹ ہو اسی کو لگایا جاتا ہے. میرے انیتا تراب کیس میں تھی، یہ انیتا تراب کیس میں چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب کی ججمنٹ تھی. نہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ فارن سیکرٹری جو ہے کسی ریٹائرڈ بندے کو لگا سکتے ہیں؟ بالکل نہیں لگا سکتے. تو پھر یہ ڈیفنس سیکرٹری جو ہے وہ کیسے ایک ریٹائرڈ بندہ لگ سکتا ہے؟ کہ یہ بھی بہت بڑا ہماری گورننس کا یہ ایشو ہے. یہ جو سول سروس ریفارمز کی جو بات ہے، آپ نے بات ابھی کی، بڑی اہم بات ہے. لگتا ہے اگر معاملات اگر ٹھیک نہ ہوئے، جو آپ نے کہا برف پگھلی، اللہ کرے پگھل گئی ہو، تو پھر دوسرا خطرہ تو یہ ہے کہ پھر آپ کو یاد ہوگا جب جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن ہو رہی تھی 3 سال پہلے، اس وقت بھی کرائسس ہوا تھا، کسی نے درخواست دے دی تھی اور سپریم کورٹ میں اس وقت میرا خیال وہ بیٹھے ہوئے تھے، اس میں آصف کھوسا صاحب تھے، انہوں نے سوا موٹو لے لیا تھا، حکومت کو بلا لیا تھا. تو اس وقت بھی یہی کہا گیا تھا کہ کوئی تو پروسیس نہیں ہوا، کچھ اس میں وہ نہیں، ایس او پیز بھی فالو نہیں کی گئیں. تو آپ کو یاد ہوگا اچھا خاصا کرائسس ہوا تھا. اگر یہ بغیر سمری کی جو بات کہہ رہے ہیں یہ کرتے ہیں تو دین اٹ ول اگین یہ سپریم کورٹ کے پاس جائے گا، سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی کہ پاکستان کا آرمی چیف کون ہوگا. کیونکہ ان دونوں اداروں کے درمیان تو ہمیں لگ رہا ہے کہ شاید یہ اگر کسی اس میں نتیجے پر نہیں پہنچتے تو یہ معاملہ دوبارہ یہاں 2019 کی طرف سپریم کورٹ کی طرف جاتا لگ رہا ہے آپ کو. دیکھیں، لیٹس ہوپ کہ یہ معاملہ اس طرف نہ جائے، کیونکہ آئی تھنک آرمی کو، فوج کو ایز اے ادارہ وہ بھی نہیں چاہیں گے کہ آرمی چیف کی اتنی اہم تعیناتی وہ ڈریگ ہو ایک دفعہ پھر سپریم کورٹ کے اندر. لیکن اس بات کا بالکل امکان موجود ہے کہ اگر پرائم منسٹر اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے بغیر سمری کے کسی کو آرمی چیف تعینات کرتے ہیں اور اس کو چیلنج کر دیا جاتا ہے، اور پھر آپ کو پتا ہے کہ پھر ظاہر ہے کہ ہماری عدالتیں وہ پھر اس میں انوالو ہو جائیں گی. اور اس حوالے سے آلریڈی ہمارے یہاں ہوتا تو ہے کہ بے ضرر سی آلریڈی ایک ان نون سے بہاولپور سے کوئی وکیل، انہوں نے ایک پٹیشن جو ہے وہ آلریڈی سپریم کورٹ میں ڈالی ہوئی ہے اس حوالے سے. حالانکہ وہ پٹیشن اگر دیکھیں تو اس میں کوئی ایک گرامیٹیکل اتنے ایررز ہیں، کوئی ایک ڈھنگ کا سینٹنس نہیں ہے، بٹ اسٹل وہ پٹیشن وہاں پہ پڑی ہوئی ہے. اور یو نیور نو، جس طرح آپ وہ کہہ رہے تھے کہ جب کھوسا صاحب چیف جسٹس تھے اور اس وقت جو وکیل تھے وہ واپس لینا چاہتے تھے وہ پٹیشن، وہ کہتے تھے میں ودرا کر رہا ہوں. انہوں نے کہا جی آپ کیسے ودرا کر رہے ہیں، یہ تو ودرا نہیں ہوگی، اب لیں سارے معاملے کو. تو لیٹس ہوپ کہ وہ معاملہ وہاں پہ نہ جائے. اگر جائے گا تو یہ پوری دنیا میں میرے خیال میں ہماری جگہ صحیح ہوگی کہ ہم ایک جو اپوائنٹمنٹ ہے ایک سمپل ایک پروسیس کے ذریعے، جب ایک آرمی چیف کہہ چکے ہیں کہ وہ ریٹائر ہو رہے ہیں اور ہم ایک پروسیس ایک اپوائنٹمنٹ نہیں کر سکتے، وہ بھی ایک ایسے موقع پر جب آپ کے جو اتنے گمبھیر مسائل، خاص کر کے معاشی میدان میں اتنے گمبھیر مسائل ہیں اور ہم الجھے ہوئے ہیں. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے میں فواد چودھری صاحب کو سن رہا تھا، انہوں نے ایک نئی بات کی ہے جو میری مطلب انڈرسٹینڈنگ سے وہ تھوڑی سی اوپر کی بات تھی. کاشف عباسی صاحب کے شو میں انہوں نے کہا جناب کہ پھر صدر کیا کرے گا اگر ان کے پاس 2 سمریز چلی جائیں. انہوں نے کہا کیا مطلب؟ انہوں نے کہا جناب ایک سمری وہاں سے آپ کو پرائم منسٹر صاحب بھیج دیں کہ فلاں کو کر دیں، ایک سمری ڈیفنس منسٹری وہ براہ راست صدر کو بھیج دے کہ یہ کر دیں. صدر پھر کیا کرے گا؟
تو یہ اس طرح کی کوئی چیز ان کے ذہن میں ہے کہ وہ کرنا چاہتے, کیونکہ لیگلی کانسٹیٹیوشنلی عینی طور پر کوئی ڈیفینس منسٹری ڈائریکٹ صدر کو سمری نہیں بھیج سکتی, وہ تو پرائم منسٹر کی پاورز ہیں. تو یہ فواد چوہدری صاحب بڑے اہم بندے ہیں, وکیل ہیں, قانون آئین سمجھتے ہیں, وہ ایسے بات تو نہیں کہہ رہے ہوں گے. سو اس طرح کی لگتا ہے کوئی پاسبلٹی سوچی جا رہی ہے اگر وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے نیشنل ٹی وی پہ کہہ رہے ہیں, اور ہم سب نے سنی بھی ہے, کاشف نے بھی ان کو حیرانی سے یہ پوچھا, اس طرح کی بات ہو سکتی ہے, کوئی پاسبلٹی ہے آپ کا خیال ہے, یا ویسے ہی انہوں نے فلر چھوڑا ہے ذرا ایک؟ نہیں, آئی ایم سوری ٹو سے, ٹھیک ہے فواد چودھری صاحب بڑے قابل احترام ہیں, بڑے پولیٹیشین ہیں, لیکن ادھر بڑا کلیئرلی وکیل ہیں. اگر وکیل ہیں تو ان کو یہ نہیں پتا کہ جو پریزیڈنٹ ہیں ان کا ایک سیریمونیل رول ہے, وہ رائٹ اپنا ایکسرسائز کرتے ہیں پرائم منسٹر کا. تو یہ ڈائریکٹ جو ہے پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ تو ہے نہیں, یہ وہ والا پریزیڈنٹ تو نہیں ہے جو صدر اسحاق تھا جب آپ کے پاس کا رائٹ تھا. تو یہ تو بالکل ایک بے تکی سی بات ہے کہ غیر آئینی کام ہے کہ وزارت دفاع جو ہے وہ آنسریبل ہے پرائم منسٹر کو, وہ وزارت دفاع جو ہے وہ پریزیڈنٹ کو تو آنسریبل نہیں ہے. آئی تھنک یہ جسٹ ٹو ایک اس کو کنفیوز کر رہے ہیں پروسیس کو سارے. مجھے یاد آ رہا ہے بدر کامران, آپ کو بھی پتہ ہوگا, ایک چھوٹی سچویشن پہلے اس طرح کی پیدا ہوئی تھی, میرا خیال ہے یہ جو ہے نا فواد چودھری صاحب وہ بڑے سمجھدار آدمی ہیں, انہوں نے ابھی آج ذکر نہیں کیا لیکن میرے ذہن میں آ رہا ہے, آپ اس کو پلیز اس پہ کامنٹ کیجئے گا, کہ جب یہاں پہ یہ آیا تھا اس کا میمو گیٹ کے حوالے سے کنٹروورسی آئی تھی, اس وقت سپریم کورٹ میں کیس چل رہا تھا, تو اس وقت یہ چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب ہیں, انہوں نے اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی جو تھے جنرل شجاع پاشا صاحب, اور جو آرمی چیف تھے اس وقت یاد ہوگا جنرل کیانی صاحب تھے, ان کو کہا گیا تھا کہ اپنے اسٹیٹمنٹ جو ہے نا آپ جمع کروائیں. ان دونوں نے وہ اسٹیٹمنٹ براہ راست سپریم کورٹ میں جمع کرائے تھے, جس میں یوسف رضا گیلانی صاحب وزیر اعظم تھے. انہوں نے ایک چائنیز اخبار کو انٹرویو دیا تھا جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جناب کہ یہ جو ہمارے آرمی چیف ہیں یا ڈی جی ہیں, انہوں نے انکانسٹیٹیوشنل اور غلط کام کیا ہے, ان کو ڈیفینس منسٹری کو اپنے بھیجنے چاہیے تھے جوابات, ڈیفینس منسٹری پھر پرائم منسٹر کو دیتی, وہ پھر لا منسٹری کے ساتھ بیٹھ کے ان کو بھیجتے. آپ کو یاد ہوگا بہت بڑا ایشو بن گیا تھا جس میں جنرل کیانی صاحب بڑے افینڈ ہوئے تھے, زرداری صاحب کے پاس گیا, پھر بیٹھ کے کوئی صلح صفائی ہو گئی تھی. یہ آپ کو ہے یاد, آپ کو یہ ایشو ہوا تھا؟ تو یہ ان کے ذہن میں اسی طرح کی کوئی چیز ہے کہ اب بھی ہم براہ راست بھیج سکتے ہیں, ہم کوئی جواب دے نہیں ہے پرائم منسٹر کو, ہم کیوں بھیجیں, ہم سیدھی صدر کو سمری بھیج دیتے, جیسے اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی اور آرمی چیف نے بھیج دی تھی سپریم کورٹ کو, اور پرائم منسٹر کو نہیں بھیجی گئی تھی, لا منسٹری اور ڈیفینس منسٹری کو. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. آئی تھنک وہ اس وقت مجھے فیمسلی یاد ہے کہ یوسف رضا گیلانی نے شاید اسی تناظر میں وہ بھی کہا تھا کہ اسمبلی میں خطاب کیا تھا کہ دیر از اے اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ, جس کی وجہ سے کافی میرے خیال میں شور بھی پڑا تھا. لیکن آئی تھنک اس کیس کے اندر وہ تو ایک ایفیڈیوٹ یا اسٹیٹمنٹ جمع کروانا تھا, ڈیفینیٹلی وہ بھی غلط تھا, منسٹری آف ڈیفینس کے ذریعے آنا چاہیے تھا. لیکن اس کیس کے اندر آئی تھنک کیونکہ اپوائنٹمنٹ کا تعلق ہے اور اپوائنٹمنٹ کا ایک بڑا لیٹ ڈاؤن پروسیجر ہے کہ وہ رائٹ ہے پرائم منسٹر کا, وہ گورنمنٹ کا, تو وہ اس کو کیسے سرکموینٹ کر کے آپ ڈائریکٹ جو ہے وہ سمری بھیجیں گے, تو میرا نہیں خیال کہ یہ پاسبل ہے. آئی تھنک اگر جو یہ حرکت کرنے کی کوشش کریں گے, ایون کہ جو اگلا جو آرمی چیف ہے اس کو بھی فردر متنازع بنائیں گے, مجھے لگتا ہے کہ لیٹس ہوپ کہ جو سینٹی ول پرویل. میرا خیال ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آخر پہ ہو ول بلنک فرسٹ, کیا لگتا ہے کہ مطلب ہے کہ شہباز شریف صاحب کریں گے, جو 2 دن بعد وہ کہہ رہے ہیں وہ بیرون ملک دورے پہ جا رہے ہیں, نواز شریف صاحب اپنے خاندان کے ساتھ یورپ کے ٹرپ پہ چلے جا رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو بڑے ڈٹرمن ہیں کہ جناب ہم نے جو فیصلہ کرنا تھا ہم تو کر چکے ہیں, اب آپ دیکھ لیں, آپ نے آنا ہے ہٹانا ہے, ہماری ماننی ہے نہیں ماننی, جو کرنی ہے پھر آپ خود کر لیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون آنکھ پہلے جھپکے گا, کیونکہ نروز کی گیم لگ رہی ہے ساری؟ آئی تھنک جو مجھے آج جو اطلاع ملی ہے, مطلب آئی کی ناٹ کنفرم وتھ سرٹنٹی, لیکن جو مطلب وائٹس آئی ہیں, جو مجھے پتا چلا ہے, لگتا یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے پریویل کر جائے گی. اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, شاید آپ کو پتا بھی ہو, کہ یہ جو ابھی وہ خبر آئی تھی نورانی صاحب کی, جو ڈیٹا لیک ہوا ہے, جی جی, اس کی بھی جو انویسٹیگیشن میں جو ابھی ابتدائی طور پر جو چیزیں سامنے آئی ہیں, اس میں جب آپ کو پتا لگے گا کہ وہ پی ٹی آئی کے دور میں لیکس ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ بھی معاملہ جو ہے نا کہیں اس سے کنیکٹڈ ہے, تو وہ اگر کہیں امید تھی کہ شاید عمران خان صاحب کا اور جو آؤٹ گوئنگ آرمی چیف ہے ان کا کوئی پیچ اپ ہو رہا ہے یا بیہائنڈ دا سین کو انڈرسٹینڈنگ ہے, یہ جو انویسٹیگیشن ہوں گی اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ چیزیں میرے خیال میں دوسری طرف نکل جائیں گی. تو یہ کمران یوسف ان دا سیم کانٹیکسٹ جب ہم دیکھتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ کے اسٹیٹمنٹس آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ قمر جاوید باجوہ جو ہیں وہ یہ نہیں کر سکتے کہ 5 ناموں کی ایک لسٹ ہو اور پھر اس کے بعد وہ لابینگ کرنا شروع کر دیں آن اے اسپیسیفک نیم, اور پھر اس کے بعد آج کی جو آپ نے ملاقاتوں کا ریفرنس دیا کہ کچھ آج کی جو خبریں ہیں, بے شک آپ کنفرم نہیں کریں, بٹ ڈو یو ہیو اینی نیوز اباؤٹ دس کہ جو ایک امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے وزیر اعظم کی اور آصف علی زرداری کی, آفٹر ویری لانگ ٹائم یہ دونوں
آپس میں ملے ہیں اور اس چیز کے اوپر جو ظاہر ہے اس وقت ایجنڈا ایک ہی ہے, تو کوئی میسیجنگ ہوئی ہے زرداری صاحب کی طرف سے اور انہوں نے کوئی نئی آپشن کی بھی بات کی ہے, کچھ اس قسم کی خبریں ہیں؟ دیکھیں, یہ جو میٹنگ ہوئی ہے اس کی دو انٹرپریٹیشن ہو سکتی ہیں. ایک تو آپ کو پتا ہے کہ پہلی دفعہ پرائم منسٹر صاحب وہ جو کووڈ کی وجہ سے کوارنٹین کیا ہوا تو اس سے وہ باہر آئے ہیں. اس کی دو وجوہات ہیں. ایک کہ جیسے میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو آلریڈی انڈیکیشنز آ رہی ہیں کہ شاید برف پگھل گئی ہے اور گورنمنٹ جو ہے وہ پریویل کر گئی ہے, تو اس حوالے سے زرداری صاحب کو اب فارملی کنوے کیا گیا ہے کہ یہ ڈیسیجن ہوا ہے اور یہ ڈیسیجن ہم کرنے جا رہے ہیں. دوسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ اگر تو ڈیڈ لاک ہے اور آگے کیا کرنا ہے تو اس سے زرداری صاحب سے کو کنسلٹ کیا جا رہا ہے. جو زرداری صاحب کی پوزیشن ہے, جو زرداری صاحب کے جو کلوز لوگ ہیں, جو مجھے پتا چلا ہے, زرداری صاحب کا یہ ماننا ہے کہ یہ ڈیسیجن جو ہے جو بھی گورنمنٹ کرے گی یہ پرائم منسٹر کا پریروگیٹو ہے. جو گورنمنٹ فیصلہ کرے گی ہم ان کا ساتھ دیں گے. یہ مجھے پتا چلا ہے کہ انہوں نے بڑا واضح طور پر کہا ہے. تو یہ میٹنگ جو ہے میرے خیال میں آج والی یہ سگنیفائی کرتی ہے کہ یا تو معاملات طے پا گئے ہیں اور اب شہباز صاحب نے ان کو فارملی کنوے کر دیا اور خود بھی وہ کوارنٹین سے باہر آ گئے. ابھی تک اتنا بڑا کرائسس چل رہا ہے, یہ ممکن نہیں تھا کہ اگر پرائم منسٹر اور آرمی چیف کی ایک ملاقات ہوتی, بیٹھ کے ون آن ون اس مسئلے کو حل کر لیا جاتا, رادر دین کے ایمبیسریز بھیجے جائیں, اس میں میسنجر یوز کیے جائیں, اپنی اپنی لابیز استعمال کیے جائیں. تو میٹنگ کوئی آپ کے نوٹس میں ہم نے تو کوئی نہیں سنی کہ آرمی چیف کی اور ان کی شہباز شریف صاحب کی حالیہ دنوں میں نومبر کے مہینے میں کوئی ملاقات ہوئی ہو. تو یہ کیوں ملاقات سے اوائڈ کیا گیا؟ مل بھی سکتے تھے, بیٹھ کے بات بھی ہو سکتی تھی. یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں اور این ممکن ہے کہ ظاہر ہے کہ ساری ملاقاتیں کوئی پبلک تو نہیں ہوتی, ہو سکتا ہے کہ ان کے درمیان ملاقات ہوئی بھی ہو, لیکن جو ایسی ملاقات چھپ نہیں سکتی تھی ویسے کامران, اگر آرمی چیف اور پرائم منسٹر چھپ نہیں سکتی. بالکل آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ کہ میرے خیال میں وہ یہ اس سے اگین یہ ریفلیکٹ کرتا ہے کہ اگر آپ اپنے میڈیٹرز کے ذریعے یا اپنے پیغام رساں کے ذریعے مل رہے ہیں اور ڈائریکٹ ایک دوسرے سے بات نہیں کرنا چاہتے, تو اس سے یہ بھی ریفلیکٹ ہوتا ہے کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے آپ کے درمیان. تو دیٹ از وائی کہ ہم اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی نہ کوئی تو ایشو ہے, آل از ناٹ ویل. بٹ اگین آئی وڈ اگین سے میں آپ کو تیسری چوتھی دفعہ کہہ رہا ہوں, آپ کی بات سے یاد ہے شیکسپیئر کا وہ جو پلے ہے نا, اس کا ہیملیٹ جو ہے, اس میں وہ کہتے ہیں سم تھنگ از راٹن ان دا اسٹیٹ آف ڈنمارک. اسٹارٹ ہی وہیں سے لے رہا ہوتا ہے. تو سم تھنگ از راٹن ہیئر. بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو ویری مچ. آپ کامران, آپ نے بڑا تفصیل سے کمپریہنسو انالیسز اور خبریں شیئر کی ہیں, بہت شکریہ آپ کا. جی, ہمارے ساتھ موجود ہے کامران یوسف اور بریک کا وقت ہو رہا ہے. بریک کے بعد ڈسکس کریں گے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے خلاف ٹرائل ختم, اور تھوڑا سا ڈسکشن کو آگے بھی بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کلاس صاحب, جس طرح ہم بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ اس اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے کامران یوسف بھی کہہ رہے تھے کہ کچھ چیزیں ہیں جو آج کی میٹنگز یا آج کی شام کے بعد تھوڑی سی ایک کسی کارنر پہ گئی ہیں, اور ابھی شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں انصار عباسی بھی کوئی انڈیکیشن دے رہے تھے پرابلی کوئی سمری موصول ہو گئی ہے وزیر اعظم ہاؤس کو. اٹس ناٹ کنفرمڈ یٹ اکارڈنگ ٹو ہیم, اور اس میں کچھ 6 نام شامل ہیں یا جس طرح کی کوئی بات چیت ہو رہی ہے. تو اٹ مینس کہ تھنگز آر پروسیڈنگ, اور وہی والی بات ہے کہ جس طرح کامران یوسف کہہ رہے تھے کہ گورنمنٹ ول پریویل. دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو دھرنا ہے وہ ایک 26 نومبر کی ڈیٹ بہت امپورٹنٹ ہے. انتظامیہ کہہ رہی ہے کہ جی وہ انگلینڈ کی ٹیم آئی ہوئی ہے, یہ نہیں ہو سکتا. اور اس سارے کیوس میں جو عمران خان ہے وہ سائلنٹ ہے. I mean, he is not coming on the fore, اور وہ بات نہیں کرے کوئی اس طرح کی کہ جس میں یہ لگے کہ وہ مزید کچھ کرنا چاہ رہے ہیں انسٹیگیٹ. اور پھر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے خلاف ٹرائل جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. احتساب عدالت نے اثاثہ جات کیس ریفرنس نیب کو واپس بھیج دیا ہے. تو اب یہ تمام تر سینیریو جو ہے, اگر اس کے اوپر ایک کلیکٹیو کامنٹ, آپ ظاہر ہے اس کے اوپر تھوڑا ٹائم لگے گا, اینڈ آئی وانٹ کہ سارے کویشچن ایک ساتھ ہو جائیں. اب 8-10 منٹ میں آپ نے سارے اتنے اہم سوالات پوچھ لیے کہ ایک کے لیے 10 منٹ چاہیے. میں کوشش کرتا ہوں تینوں کو سم اپ کرنے کی. ایک تو انصار عباسی صاحب کی خبر اگر ہے تو انصار عباسی صاحب از آف کورس اچھے جرنلسٹ ہیں, انہوں نے سورسز سے کوٹ کر کے خبر دی ہوگی, سو ان کی خبر ٹھیک ہو سکتی ہے. 6 ناموں والی بات جو ہے یہ بڑی میرا خیال ہے انپریسیڈنٹڈ ہے, پہلے کبھی نہیں سنا کہ میکسیمم 4 نام آتے تھے یا 5 تک آ جاتے تھے. سو 6 کے آنا, اب اس کے اندر کیا کوئی ان کو سائنس ہے ڈیفینس منسٹری کی, یہ تو پتہ چل جائے گا. سو الٹیمیٹلی وہی والی بات کہ اگلے 1 آدھ دن میں یہ معاملہ آپ کو سیٹل ون وے دا ادر ہوتے لگ رہے, اللہ کرے یہ ہو جائے. ایک اس پہ دوسری چیز لانگ مارچ پہ کر سکتے. میرا خیال یہ نوبت نہیں آنی چاہیے تھی, اور بڑا اچھا ان کو تصور جاتا, اس کو پورے پاکستان کو جاتا اور ورلڈ کرکٹ کو جاتا. عمران خان صاحب خود اتنے بڑے کرکٹر رہے ہیں کہ جب یہاں پہ اس میں کرکٹ ٹیم آئی ہوئی ہے اس کی انگلینڈ کی بڑے عرصے بعد, جیسے کہا جا رہا ہے, پہلے بھی ٹیمیں آنا شروع ہوئی ہیں, اسی وقت وہاں پہ دھرنے شروع ہو جائیں اور انہی کے نزدیک ہی گراؤنڈ
फैज़ आबाद और क्रिकेट ग्राउंड पिंडी ज़्यादा दूर नहीं है, वो कहते हैं ना सिर्फ वहाँ पत्थर मारें तो वहाँ पे गिर पड़ता है। उसी वक्त क्राउड इकट्ठा करना, खुदा ना खासा कोई इस तरह का मसला हुआ तो पाकिस्तानी क्रिकेट फिर बड़े अरसे के लिए इसको मसले होंगे। सो आज इमरान खान साहब या उनकी टीम को तो वॉलंटरीली कह देना चाहिए था कि ठीक है जी, टीम है, मैच हो रहा है तो हम कुछ दिनों के लिए इसको अपना जलसा जो है, जुलूस जो है, उसको डेफर कर लेते। स्पेशली जब आज फवाद चौधरी साहब ये कह रहे हैं जी हमारा तो कोई तल्लुक ही नहीं है जी, आर्मी चीफ जिसको भी लगा दें, हमारे कोई फेवरेट नहीं है, कोई प्रायोरिटीज नहीं है, फिर तो उसके बाद आप इसको आगे पीछे कर सकते थे। आज वहाँ पे उसके आगे यूके के उस हाई कमिश्नर का जाना, इमरान खान साहब से मिलना, उनसे अश्योरेंसेज लेना, उनका देना, मेरा ख्याल है ये नौबत नहीं आनी चाहिए थी, स्पेशली फ्रॉम ए क्रिकेटर लाइक इमरान खान। और पाकिस्तानी कौम आपको पता है क्रिकेट से कितनी मोहब्बत करती है, तो वो अपनी जगह पे मेरा ख्याल है ये अब उस पर फवाद चौधरी साहब ने कह दिया कि अब क्रिकेट टीम को नारा लगाना चाहिए जी कि उसकी इंग्लैंड की टीम जो है कि हमें इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर। अब इस तरह की बातें भी थोड़ा सा मेरा ख्याल है दे आर नॉट इन गुड टेस्ट। अब असल चीज़ पे आते हैं इसाक डार साहब पे, जो मेन स्टोरी है मतलब यहाँ की, वो कहते हैं ना कैट इज़ आउट ऑफ बैग, और यही चीज़ें जो हैं वो इमरान खान साहब के नैरेटिव को स्ट्रेंथन करती हैं और जस्टिफाई करती हैं कि जनाब आप इसलिए लाए थे। और जब वो तनकीद करते हैं और उस पर स्पीचेस करते हैं तो उनके फॉलोअर्स जो पाकिस्तानी लोगों को ये बात समझ में आती है इन्हीं ही चीज़ों की वजह से कि जनाब ये इसलिए लाए गए थे, इसलिए इनको इक़्तिदार दिया गया था शहबाज शरीफ साहब को, शरीफ ख़ानदान को या जरदारी साहब ने कंपनी को, कि अपना बैठ के पहले नैब के इन्होंने आके हाथ पाँव काट दिए, वहाँ पर कवानीन में चेंजेस कर दी, मर्जी का चेयरमैन नैब लगा दिया, और फिर पार्लियामेंट के अंदर सब कुछ इन्होंने कानून के तहत करने के बाद वन पॉइंट एजेंडा था कि आपने अपने खिलाफ जितने बड़े बड़े केसेस हैं उनको आपने वो करना है, सेटल करना है। एक लिमिट रख दी गई कि जनाब इस लिमिट से नीचे वाले जितने केसेस हैं वो जो है वो नैब उनको टच नहीं कर सकता, वो FIA देखे, बला बला चीज़ें देखें। अब आपने देखा होगा यहाँ पे बहुत सारे दर्जन से ज़्यादा जो बिग गन्स हैं हुकूमत के, उनके केसेस अदालतों से वापस नैब को चले गए। मतलब ये है कि उन्होंने कहा हम नहीं सुन सकते, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट ने कहा अब आपने जो चेंजेस की हैं इसके तहत आप इनको और किसी फोरम पर लेकर जाएं। FIA को मैनेज करना या उसमें आप कह सकते FBR को, SCCP को, ये बड़ा आसान सा होता है, हुकूमतें खुद लगा रही होती है। अब जो बड़ा केस है, बिग केस है, जो बिग रिलीफ दिया गया मेरा ख्याल है द मदर ऑफ ऑल स्कैम्स, वो है इसाक डार साहब का। इसाक डार साहब का बहुत पुराना केस है, आज का नहीं है, बल्कि इन्होंने पार्डन लिया था उस वक्त जनरल अमजद से लिया था 2000 फरवरी मार्च 2000 में, जो इन्होंने एक अपना स्टेटमेंट दिया था एक इसके खिलाफ, ये अप्रूवर बने थे या वादा माफ गवाह बने थे शरीफ फैमिली के खिलाफ। इन्होंने 42 पेजेस का हाथ से लिख कर इन्होंने एफिडेविट दिया था जिसके तहत इनकी सजा माफ हुई थी। अटक किले से निकाल के इन्होंने पूरी शरीफ फैमिली की मनी लॉन्ड्रिंग की डिटेल बताई थी। ये उसमें हुदैबिया पेपर मिल जो स्कैंडल कहा जाता है कि कैसे कैसे कहाँ से इन्होंने पूरी फैमिली के लिए इन्होंने आके, और उसमें काजी फैमिली भी आपको याद होगा लंदन की आई थी, जैली पासपोर्ट उनके आगे यहाँ पे वो बनाए गए थे, उनके आगे अकाउंट बना के उनके नाम पे पैसे ट्रांसफर किए गए। इट वॉज ए मेगा स्कैम जो बाद में यहाँ पे उन्होंने आगे नैब ने क्लोज कर दिया था हाई कोर्ट के आर्डर्स पे, और कहा जाता था ओपन एंड शट केस, और उसको इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं किया था जब कमर जमान चौधरी साहब यहाँ पे वो थे, वो नैब के वो चीफ थे उस वक्त, उनको इसलिए आके मिली थी। ये जो केस है ये बियॉन्ड मीन्स का बड़ा इंटरेस्टिंग केस है। इसमें डार साहब को ये वो है आपकी ये जो चार्जशीट है जो जज हैं अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के, ये कोर्ट के बशीर साहब जो हैं, उन्होंने डार साहब को भी इसमें चार्जशीट किया था, और साथ में यहाँ पे उनके सईद साहब भी थे, और फिर यहाँ पे नईम महमूद साहब भी थे, सैयद मंजूर रजा रिजवी साहब भी थे। अब ये तीन अक्यूज थे इसाक डार साहब पे, और इसाक डार पे ये इल्ज़ामात लगे थे जो मेन थे कि आपके पास जो पैसा है, घर हैं, चीज़ें हैं, आप इनको जस्टिफाई नहीं कर पा रहे, आपके सोर्सेज ऑफ इनकम जो हैं या आपकी जो इनकम शो कर रहे हैं सोर्सेज जो हैं उनको मैच नहीं कर पा रहे, बियॉन्ड द मीन्स का केस था। इन्होंने 2-3 काम किए थे। एक मुझे याद है हमने पहले स्टोरी ब्रेक की हुई है कि वहाँ पे उस पर दुबई के रूलर का ये कहते थे जी कि मैं उनका मुशीर हूँ, मैं उनका एडवाइज़र हूँ, उन्होंने मुझे पेमेंट की है। एक लेटर पैड था हमारे पास, अभी भी फाइल में पड़ा होगा, इन्होंने महज उस पर उसके सिग्नेचर भी इस तरह के डूबियस किस्म के थे, स्पेलिंग भी गलत थे, वो लेटर इन्होंने जमा करवा दिया जिसमें वो आके दुबई के वो हुक्मरान कह रहे थे कि इन्होंने मेरे साथ एडवाइज़र के तौर पर काम किया है, तो उसके आके एक उसकी वो दी है मैंने इनकी कंपनसेशन फाइनेंशियल के अमाउंट लिख दी गई थी। अब कोई बैंक स्टेटमेंट नहीं है, कोई सैलरी ट्रांसफर नहीं है, कोई आपकी ट्रांजैक्शन शो नहीं की गई, आपको कैश तो नहीं दिया गया होगा ना कोई बैंक के जरिए ट्रांजैक्शन होंगे। नैब ने उसी को आके तस्लीम कर लिया था कि ठीक है जी कि ये वहाँ से पैसे आ गए। एक तो उस पर क्वेश्चन से, प्लस इन्होंने अपने बेटे को 41 करोड़ रुपए के करीब लोन इन्होंने शो किया था कि मैंने अपने बेटे को 41 करोड़ रुपया कर्ज हंसना दिया है, और जो मुझे रेमिटेंसेज ये तकरीबन वो बनती थी 62 करोड़ रुपए की पाकिस्तान में ये लेकर आए थे। तो इन्होंने कहा जनाब उसमें वो लोन एडजस्टमेंट भी शामिल थी क्योंकि मैंने बेटे को ऑलरेडी कर्ज हंसना दिया हुआ था। दूसरा जो इनका बड़ा एक इन पे केस था वो ये था कि इनकी जो इनकम थी, अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग सुनने वाला है,
2008-2009 میں یا اسحاق ڈار صاحب کی انکم ہے 7,29,347. مطلب آپ کہہ سکتے ہیں 7.25 لاکھ روپے انکم انہوں نے شو کی 2008-9 میں. لیکن 2015-16 میں جب یہ یہاں پہ منسٹر تھے اور اس وزیر خزانہ تھے, یہ بتا رہے ہیں جناب یہاں پہ ان کی جو انکم تھی یہ تقریباً 46 ملین روپیز شو کی, مطلب مور دین 4 کروڑ یا 4.5 کروڑ. اب دنیا میں کون سی ایسی انکم ہے کہ 7 لاکھ روپے سے آپ اگلے 4-5 سالوں میں آپ کی انکم جو ہے 4.5 کروڑ روپے ہو جائے. یہ اس وقت کی میں بات کر رہا ہوں. سو ان پہ چیزیں آنا شروع ہوئیں. پھر ریمیٹنسز انہوں نے یو ای سے بھیجی تھیں تقریباً 62 کروڑ روپے کی, وہ انہوں نے 2006 سے لے کے 2016 کے درمیان انہوں نے بھیجی تھیں, اور جس میں جیسے میں نے کہا اپنے بیٹے کا لون وغیرہ والی چیزیں بھی انہوں نے بتائی تھی کہ گفٹ تھے, وہ چیزیں انہوں نے آ کے دی تھی. اچھا پھر انہوں نے آ کے اپنی یہاں پہ ڈفرینٹ چیریٹیز جو ہیں ان کو 16 کروڑ روپے کے قریب انہوں نے کہا جناب کہ میں نے یا 2009-2016 کے درمیان جو ہے نا حجویری ٹرسٹ اور حجویری فاؤنڈیشن کو میں نے تقریباً 16 کروڑ روپیہ وہ دیا تھا, میں نے ڈونیشن بھی دیے تھے. اور پھر اس کے بعد ان کے میرا خیال اگین اس میں انہوں نے بتایا برک جو ہولڈنگ ہے اس میں 5.5 ملین ان کو یہ پاؤنڈ کی انہوں نے انویسٹمنٹ شو کی تھی اس کے شیخ نہان کے ساتھ. اب یہ ساری کی ساری یہ 4 شیٹ ہے, اس میں ساری ڈیٹیل دی گئی ہیں, اس میں ان پراپرٹی کی ڈیٹیل ہیں, بینک اکاؤنٹس ہیں, فارن ریمیٹنسز ہیں, انویسٹمنٹس ہیں, یہ ساری چیزیں ان کو وہ دیکھنے کی بجائے اب جو نیب کا لا انہوں نے چینج کیا, جو عمران خان صاحب بات کرتے ہیں, اب ساری چیزیں آج کورٹ نے کہہ دیا, جس کورٹ نے ان کو 4 شیٹ کیا, یہ 4 شیٹ انہوں نے سنبھال کے, یہ سارے اس میں پیپر ہیں جو ہم آپ کے سامنے لا رہے ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں کیونکہ لا بدل گیا, لہٰذا عدالت کچھ نہیں کر سکتی, دوبارہ نیب کو بھیجے. نیب میں کون بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہی لوگ بیٹھے ہیں جن کو چیئرمین جو ابھی پچھلے دن انہوں نے خود لگایا, پہلے وہ ڈی جی آئی بھی تھے, اب وہاں پہ تھے. سو عمران خان صاحب یہ بات جب یہ کرتے ہیں کہ بھائی صاحب یہ سارے کے سارے اس لیے رہے تھے, مطلب سب سے بگ NRO ہے, آپ کو یہ کام اگر آپ نے کرنے تھے اور ساری چیزیں ختم کرنی تھی. سو ڈار صاحب کے لیے بات جو ہے میرا عمران خان صاحب کی اگلی تقریر جو ہے نا وہ اسحاق ڈار صاحب پہ ہونی چاہیے, اور پھر یہ چیزیں جسٹیفائی کرنی مشکل ہو جاتی ہیں ان دی لائٹ آف دیز ٹروتھس جو یہ کہے جاتے ہیں. اب یہ ٹروتھ ہے یا نہیں ہے, لیکن یہ اس قسم کے ایکٹس جو وہ انڈورس کر دیتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, دیکھنے کے لیے شکریہ, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.